بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا، مومن کی زندگی کے تین اوقات ہوتے ہیں، ایک سائت میں وہ اپنے رب سے راز و نیاز کرتا ہے، اور دوسرے وقت میں اپنے معاش کی اصلاح کرتا ہے، اور تیسرے وقت میں اپنے نفس کو ان لذتوں کے لیے آزاد چھوڑ دیتا ہے جو حلال اور پاکیزہ ہیں۔ کسی عقل مند کو یہ زیب نہیں دیتا کہ اپنے گھر سے دور ہو جائے، مگر یہ کہ تین میں سے کوئی ایک کام ہو، اپنے معاش کی اصلاح کرے یا آخرت کی طرف قدم آگے بڑھائے، حلال اور پاکیزہ لذت حاصل کرے۔ اللهم صل علی محمد و آل محمد و اجل فرجهم۔